رسول اللہ. اس محمد الیاس صاحب کا مفتی محمد صاحب کی خدمت میں بھیجوں گا. کمرے میں نماز پڑھنے کے دوران باقی دوست موبائل پر ویڈیوز دیکھتے ہیں, ایسی صورت میں نماز کا کیا حکم ہے؟ نماز ہو جائے گی؟ دیکھیں, جس جگہ آدمی نماز پڑھ رہا ہو تو وہاں آگے پیچھے سامنے اوپر نیچے جہاں بھی تصویر ہو, بہرحال نماز میں کراہت آئے گی. کسی صورت میں شدید ہوگی, کسی میں اس سے کم ہوگی, لیکن کراہت ہوگی. تو اس لیے دوسرے لوگ جو وہاں بیٹھے ہوئے ہیں ان کو ایسا نہیں کرنا چاہیے, اور ان کو منع کر کے نماز شروع کرنی چاہیے کہ ہم نماز پڑھ رہے ہیں, نماز کے دوران آپ کسی قسم کی ویڈیو نہ چلائیں, آواز بھی نہ ہو تاکہ ان کی نماز میں خلل نہ آئے, اور ویڈیو میں تصویر بھی نہ ہو تاکہ ان کی نماز میں کراہت نہ آئے. آپ کے منع کرنے کے باوجود اگر کوئی چلائے گا تو وہ گناہگار ہوگا, آپ انشاءاللہ بری ذمہ ہوں. ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کریں, بیل کے آئیکن پہ کلک کیجئے تاکہ ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے.